اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم دیکھیں گے چھینک اور جمائی کے آداب۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند کرتے ہیں اور جمائی کو پسند نہیں کرتے، کیونکہ جمائی شیطان کی طرف سے ہے۔ یہ حدیث مبارکہ تھی اور صحیح بخاری کی باب الادب کی یہ روایت ہے۔ اور چھینک کے آداب اب دیکھیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے نا چھینک، جمائی پسند ہے ہی نہیں، تو اب دیکھتے ہیں چھینک کے آداب کیا ہے۔ نمبر 1، جب چھینک آئے تو ہاتھ یا کپڑے سے منہ کو ڈھانکیں اور چھینک کی آواز دبا لیں، کوشش کریں کہ کم سے کم آواز نکلے، ٹھیک ہے۔ اور نمبر 2، کیونکہ بچے اگر بیٹھے ہوں تو ایک دم سے چھینک آئے ڈر جاتے ہیں، اور ویسے بھی بڑے بھی بیٹھے ہوں تو چونک جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے یہاں پر نا، ایک دم سے زور سے۔ کچھ لوگوں کی تو دوسرے گھروں سے آ رہی ہوتی ہے آواز تو ایسے ہوتا ہے نا اس وجہ سے۔ اچھا، اب یہاں پر اگلی چیز ہے کہ چھینک کے آداب میں پہلا تو یہی ہے کہ منہ کو ڈھانک لینا چاہیے، آواز کو دبا لینا چاہیے۔ اور نمبر 2، جب چھینک آئے تو الحمدللہ کہیں۔ نمبر 3، چھینکنے والی عورت یرحمک اللہ، اور اگر مرد ہو تو یرحمک اللہ، یعنی اللہ تم پر رحم فرمائے کہیں۔ چھینکنے والی جواب میں یہ دعا دے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یعنی جب کوئی چھینکے، کوئی خاتون تو یا کوئی مرد بھی، تو گھر میں مرد بھی تو ہوتے ہیں نا، تو وہ کہیں گے الحمدللہ۔ ان کے جواب میں جو سن رہے ہوتے ہیں وہ کہیں گے یرحمک اللہ، اگر مرد ہے تو کہیں گے یرحمک اللہ، عورت ہے تو کہیں گے یرحمک اللہ، ٹھیک ہے۔ مؤنث مذکر کا یہ فرق ہے گرامر میں۔ اور پھر جو چھینکنے والا ہے وہ جواب کیا دے گا، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت دے اور تمہارے حال کو اچھا کرے، آمین۔ اگر کسی کو زکام کی وجہ سے بار بار چھینک آئے تو ہر مرتبہ یرحمک اللہ کہنا ضروری نہیں، بعض اوقات زکام بھی ہوتا ہے نا، تو یہ ایک بیماری ہے نا، تو روٹین کی بات ہے یہ، عام طور پر جیسے ویسے چھینک آتی ہے۔ اور اگلی چیز ہے کہ جمائی کے آداب، اس کے بھی آداب ہیں۔ جہاں تک ہو سکے جمائی روکنے کی کوشش کریں، جب جمائی آئے تو اپنا ہاتھ منہ پر رکھیں، جمائی لیتے وقت آواز نہ نکالیں کیونکہ شیطان اس سے ہنستا ہے۔ جب آواز ہم نکالتے ہیں نا جمائی کی کوئی بھی، تو شیطان اس وقت ہنستا ہے اس بندے پر، تو شیطان کو تو ہم نے نہیں ہنسانا نا، صحیح ہے نا۔ تو یہاں پر یہ بکس کے حوالے ہیں، یہ دیکھ لیں، صحیح بخاری، صحیح ترمذی، جامع ترمذی، اور سارے صحیح بخاری اور جامع ترمذی ہی کے حوالے ہیں، ان سے یہ لیا گیا ہے۔